अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाज़िर हैं। नाज़रीन, आज हम आए हैं, नेचुरल म्यूज़ियम है ये पाकिस्तान का, और ये सबसे बड़ा म्यूज़ियम है। ये चारों सूबों के साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर की नुमाइंदगी भी करता है। यहाँ पे नेचर को सेव करने के तरीके हैं, नेचर के बारे में आगाही है कि नेचर है क्या, और इसमें इस म्यूज़ियम में पाकिस्तान की जो वो मशहूर व मारूफ़ मुख्तलिफ़ अक़साम हैं, ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ रंग हैं, चौपाए की ज़िंदगी के, इंसानियत के सब चीज़ें हैं यहाँ पे। यहाँ क्या है यही मैंने आज आपको दिखाना है, मुख्तलिफ़ टूरिस्ट से बात करनी है, और जो स्टूडेंट आते हैं उनसे भी बात करेंगे। मैं आपको इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री भी बताऊँगा। आप मेरे कैमरे की वसादत से देख रहे हैं इस म्यूज़ियम को कि पाकिस्तान म्यूज़ियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री है क्या। पाकिस्तान म्यूज़ियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री गार्डन एवेन्यू, शक्करपड़ियाँ, इस्लामाबाद में वाक़या है, और इसका क़याम 1976 में पाकिस्तान साइंस फाउंडेशन, वज़ारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी, हुकूमत पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम अमल में लाया गया। ये अमल 4 मुख्तलिफ़ शोबाजात पर मुश्तमिल है, जिनमें शोबा नबातात, शोबा हैवानात, शोबा अराज़ियात और शोबा अवामी खिदमत शामिल हैं। पहले 3 शोबाजात का बुनियादी काम पाकिस्तान में मौजूद पौधों, जानवरों, मादनियात, चट्टानों और फारसिस के नमूने इकट्ठे करना, उनकी पहचान करना, उन पे तहकीक करना है। जबकि चौथे शोबे की ज़िम्मेदारियों में तहकीक शुदा चीज़ों की मालूमात को बड़े पैमाने पर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से तालीम, तशहीर और नुमाइश के ज़रिए आम आदमी तक पहुंचाना है। यहाँ पे इस म्यूज़ियम में जब आप आएंगे तो आपको बलोची थीरम पे बात होगी। बलोची थीरम दुनिया के तवील उल क़ामत मामालियात में से एक था, और ये बलूचिस्तान के इलाका डेरा बुगटी में पाई जाने वाली कदीम नौ थी, जो कि 20 से 30 मिलियन साल पहले हमारे ज़मीन पर मौजूद थी, लेकिन अब बदकिस्मती से ये महदूम हो चुकी है। बलोची थीरियम का वज़न 20 टन के करीब होता था। पाकिस्तानी और फ्रांसीसी साइंसदानों ने बलोची थीरम के आसार मुश्तरका तौर पर 2000 में दरियाफ़त किए थे। हम अपनी ज़िंदगी में जब बात करते हैं, अपने बच्चों से बात करते हैं, डायनासोर्स का बड़ा ज़िक्र चलता है। डायनासोर 245 से 65 मिलियन साल के अरसा के दौरान सतह ज़मीन पर पाए जाने वाली देवकामत, गोश्तखोर, सब्ज़ाखोर और हमाखोर खौफनाक जानवर थे। पाकिस्तान म्यूज़ियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री में इस दौर के बनाए गए मसनूई माहौल में देवकामत, गोश्तखोर डायनासोर्स रेक्स के हरकत करने वाले मॉडल के अलावा सब्ज़ीखोर और तेज़ रफ्तार दीगर मॉडल भी मालूमात के लिए रखे गए हैं। वेल शार्क, वेल शार्क की नायाब किस्म है जो म्यूज़ियम में नुमाइश के लिए रखी गई है। इसकी लंबाई 40 फुट जबकि वज़न 16 टन है। जब इसको कराची के साहिल से नीम मुर्दा हालत में हासिल किया गया तो इसकी उम्र 50 बरस थी। ये दुनिया के किसी भी म्यूज़ियम में नुमाइश के लिए पेश की गई सबसे बड़ी वेल शार्क है। ब्लू वेल जो है इसका शुमार भी दुनिया में पाए जाने वाले तवील जुस्सा आबी जानवरों में होता है। नुमाइश में रखा गया ब्लू वेल का ये ढांचा 1967 में पसनी के करीब से मिला था, जो 2010 में पाकिस्तान म्यूज़ियम ऑफ नेचुरल हिस्ट्री को अतिया किया गया। नाज़रीन, मैंने आपको इब्तदाई हिस्ट्री बताई पाकिस्तान नेचुरल म्यूज़ियम की। इमरान मेरे साथ है, इमरान से हम बात करेंगे। इमरान, इस म्यूज़ियम में क्या क्या है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो इस म्यूज़ियम में जो है पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से जमा करके रखे गए रॉक्स, फॉसिल्स, मिनरल्स हैं, एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं। एनिमल्स में जैसा आपको पता है कि बर्ड्स भी आते हैं, परिंदे भी आते हैं, रेंगने वाले जानवर भी आते हैं, गोश्तखोर भी आते हैं, सब्ज़ी खोर भी आते हैं। इसके अलावा कीड़े भी आते हैं जिसमें फ़िकार या रीढ़ की हड्डी वाले गैर फ़िकार या वो भी आते हैं, वर्टिब्रेट, इनवर्टिब्रेट। प्लांट्स में जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से इसमें मेडिसिनल प्लांट्स हैं, हायर प्लांट्स और लोअर प्लांट्स जैसे एलजी है, और ये तमाम जो है पाकिस्तान यहाँ पे कलेक्शन मौजूद है रिसर्च के लिए भी और जो हमारे पास स्टूडेंट्स आते हैं उनके लिए।
नाजरीन, अब मैं आपको एक ऐसे स्टूडेंट से मिलाता हूँ, बड़ा मुश्किल सा नाम है, मोहम्मद फवाज़ अली, और यहाँ पे रिसर्च कर रहे हैं और ये कहते हैं मैं नेचर को करीब से देखने आया हूँ। कब से आप यहाँ पे आ रहे हैं और यहाँ पे म्यूज़ियम में क्या देखने आप आते हैं, किस चीज़ की रिसर्च कर रहे हैं? पहले तो मैं म्यूज़ियम को चेक करने आया था कि म्यूज़ियम में है क्या, और सिर्फ विज़िट करने आया था। फिर मैंने सोचा कि थोड़ी सी इंटर्नशिप करें और डिफरेंट जगह से नॉलेज लें। जिस तरह यहाँ पे एक मुझे काफ़ी पसंद आया डायनोथीरियम। डायनोथीरियम एक स्पीशी है जो एलिफेंट की स्पीशी, और ये काफ़ी मिलियन ईयर्स पुरानी है। तो इसी तरह फिर मेरी इंटर्नशिप हुई और यहाँ पे मैं आया हूँ ताकि नॉलेज पकड़ूँ, क्योंकि ऐसे मतलब कि नॉलेज आम सी किताबों में तो नहीं होता। तो मैंने सोचा कि मैं म्यूज़ियम आऊँ और जो एक्स्ट्रा नॉलेज है उसको लेकर। नाज़रीन, इस गैलरी में जब आप आते हैं तो नेचुरली तौर पर आपको इस तरह का माहौल मिलता है जैसे आप उसी मिलियन ईयर्स अगो 240-45 से लेकर 65 मिलियन साल कबल की पूरी हिस्ट्री आपके सामने आती है। वही बड़े बड़े डायनासोर और ये बहुत बड़े जानवर जो खुश्की पे पाए जाते थे गोश्त का, और ये आवाज़ें आप सुनते हैं और साथ साथ आप उनकी मूवमेंट देखते हैं तो ऐसा लगता है कि नेचुरली तौर पर आज भी डायनासोर जो है यहाँ पे मौजूद है। लेकिन सदियों पहले ये डायनासोर इनकी लाइफ अब ख़त्म हो चुकी, ये ज़मीन पे नहीं है। यहाँ पे एक बच्ची है, स्टूडेंट है, बड़ी इंटरेस्टेड और बड़ा इसकी दिलचस्पी है हिस्ट्री के साथ। क्या कहती हैं आप, स्पेशली डायनासोर देखने आई हैं? 230 million years ago, the giant reptiles, also known as dinosaurs, lived in place where there were volcanoes. अच्छा, वो तो थे। आपको इस डायनासोर से कैसे दिलचस्पी हुई? Dinosaurs are very interesting animals. Their teeth tell us as if they are herbivores or carnivores. मैंने नाजरीन आपको अपने इब्तदाइये में बताया था कि डायनासोर है क्या। डायनासोर जो है रीढ़ की हड्डी वाले जानवरों में से वो पहले जानवर थे जिन्होंने ज़मीन पर हुक्मरानी की। उनका दौर 23 करोड़ साल पहले शुरू हुआ और 16 करोड़ साल पहले तक कायम रहा। लफ्ज़ डायनासोर के माना खौफनाक छिकली के हैं। उसकी मुख्तलिफ़ अक़साम मुख्तलिफ़ औकात में नमूदार हुई। दांतों की शक्ल से मालूम नाज़रीन, वफाकी वज़ीर हवाबाजी ग़ुलाम सरवर ख़ान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए आपको दिखाते हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दिल ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के साथ धड़कते हैं। वो इस इशू पे बड़े परेशान थे। उन्होंने फौरी इंतज़ाम और एहतमाम करने की हमें हदायत की। तो उनकी हदायत की रोशनी में सिविल एविएशन अथॉरिटी ने एक्सप्लेनेशन कॉल की और PIA ने स्पेशल 4 बोइंग 777 जहाज़ इसके लिए मुख्तस किए और 5 जुलाई से ये ऑपरेशन हम इंशाअल्लाह ताला शुरू करने जा रहे हैं। हमें बड़ा एहसास है जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाई जो मुख्तलिफ़ एयरलाइन से ट्रैवल कर रहे थे और मुख्तलिफ़ स्टेशंस पे फंसे हुए हैं, तो सिविल एविएशन अथॉरिटी ने उन एयरलाइंस की जिन्होंने ओवर बुकिंग करके लोगों को परेशान किया उनकी एक्सप्लेनेशन कॉल कर ली है और उन्हें शोकास दे दिया है। और साथ ही साथ CA और PIA ने मिल के तो 18 फ़्लाइट्स PIA की स्पेशल फ़्लाइट्स शेड्यूल की हैं जो 4 ममालिक में फंसे हुए हमारे स्टैंडर्ड पाकिस्तानी जिनमें दुबई है, दोहा है, शारजा है, बहरीन है, उन्हें 18 फ़्लाइट्स के ज़रिए उन्हें वापस लाया जाएगा और जिनकी तादाद तकरीबन 6132 बनती है। तो ये ऑपरेशन जो UAE के लिए है, ये ऑपरेशन हम शुरू कर रहे हैं 5 जुलाई से इंशाअल्लाह ताला 10 फ़्लाइट्स दे रहे हैं जिससे 3394 पैसेंजर्स को वापस लाया जाएगा। और इसी तरह दोहा से 6 से 18 तक ऑपरेशन होगा। 6 फ़्लाइट्स लगाई गई हैं जो 2016 पैसेंजर्स को वापस लाएंगी। बहरीन के लिए 9 से ऑपरेशन शुरू होगा, 9 से 11 जुलाई तक 2 फ़्लाइट्स जो 722 पैसेंजर्स को लाएंगी। और इसके अलावा हमने 2000 स्पेशल सीट्स फॉर UAE एलोकेट किए हैं और उन लोगों को
کے لیے بھی اسپیشل فلائٹس لائی جائیں گی اور عید سے پہلے انہیں اپنے وطن واپس لایا جائے گا. تو یہ اسپیشل ارینجمنٹس پی آئی اے نے کیے ہیں. اپنے A320 جہازوں کو اپ گریڈ کر کے 4 B777 جہاز اس مقصد کے لیے تعینات کر دیے گئے ہیں اور آپریشن کے لیے تیار ہیں, اور اس پہ بکنگ بھی شروع کر دی گئی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ کل سے UAE سے فلائٹس آپریشن شروع ہو جائے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ 4 دنوں کے اندر اندر جتنے بھی مختلف گلف سٹیٹس میں پھنسے ہوئے پاکستانی ہیں انہیں باعزت طریقے سے بآرام طریقے سے واپس پاکستان لایا جائے گا. اور ساتھ ہی ساتھ ان ایئر لائنز جنہوں نے اوور بکنگ کر کے, جن میں سے قطر ایئر ویز ہے, اتحاد ایئر ویز ہے, ایمریٹس ایئر ویز ہے, ٹرکش ایئر ویز ہے, ان تمام ایئر لائنز کی ایکسپلینیشن بھی کال کر لی گئی ہے, شو کاز بھی دے دیا گیا ہے, انہیں پینلٹی بھی کیا جائے گا اور انہیں اس کا جواب بھی دینا ہوگا کہ انہوں نے اوور بکنگ کیوں کی, ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کو پریشانیوں کا شکار کیوں ہونے دیا. تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ اس چیز کا بھی سدباب ہوگا. وفاقی وزیر ہوابازی غلام سرور خان فلائٹ آپریشن کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی فلائٹس کے حوالے سے کافی پریشان تھے اور ان کی پریشانیوں کے پیش نظر 5 جولائی سے فلائٹ آپریشن کا آغاز کرنے جا رہے ہیں. اس آپریشن کے اندر 18 فلائٹس کے ذریعے مختلف ممالک میں پھنسے پاکستانیوں کو واپس وطن لایا جائے گا. اوور بکنگ کرنے والی تمام ایئر لائنز کے خلاف بھی کارروائی جاری ہے اور ان سے ایکسپلینیشن بھی طلب کر لی گئی ہے. یہ تھی PTV تازہ ترین. اور کچھ فشز جو ہیں ضلع بارکھان بلوچستان پاکستان سے بھی ملے ہیں, اور باقی جو ان کی اقسام ہیں وہ ڈائناسور کی آپ میرے کیمرے کی نظر سے دیکھ رہے ہیں. ایک اور بچی یہاں پہ موجود ہے, ان سے تھوڑی سی بات کرتے ہیں. آپ یہاں پہ آئے اس گیلری میں, کیا دیکھا آپ نے, کس چیز میں دلچسپی ہے؟ میرا نام ایمان فاطمہ ہے اور مجھے اس آسٹرچ کے بارے میں اچھا لگا, انٹرسٹنگ لگا, اور یہ اس آسٹرچ کے بارے میں آج آپ کو بتاؤں گی. یہ آسٹرچ سب سے اسٹرانگ اور سب سے بڑا, ساری برڈ سے, سب دنیا میں جتنی بھی برڈز ہیں ان سے سب سے بڑا جانور ہے یہ برڈ, اور یہ سب سے اسٹرانگ ہوتا ہے. اور ایک اور انفارمیشن ہے کہ یہ اگر اس کو ایک آواز, جب بھی ایک ڈرامنی سی آواز آئے تو یہ اپنا منہ زمین کے نیچے ڈال دیتا ہے تاکہ اس کو کچھ نقصان نہ ہو. ناظرین, میں آپ کو لے کے آؤں پرندوں کی دنیا میں. اگر آپ پرندوں کی دنیا میں آئیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ شتر مرغ ہے, اور شتر مرغ کے علاوہ مختلف اقسام آپ کو یہاں پہ نظر آتی ہیں. مختلف آپ الو کو دیکھیں, بہت ساری جگہوں پہ یہی الو ہے جو قسمت کا دھنی شمار ہوتا ہے. ناظرین, شتر مرغ کے بارے میں اکثر آپ نے پڑھا ہوگا, بڑا سپیڈی اور بہت تیزی سے آگے بڑھنے والا. ناظرین, یہاں پہ دیکھیں شاہین, باز, اور اس کے ساتھ اس سے ملتی جلتی چیل, یہ بھی یہاں پہ ہے. اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ آپ کو مینا بھی ملتی ہے, کالے سر والا طوطا بھی ملتا ہے, نیل کنٹھ آپ کو ملتی ہے, اور بہت ساری چیزیں جو ہیں آپ ان پرندوں کی شکل میں دیکھ سکتے ہیں. اور یہ بیسیکلی ایک علم ہے. مجھے تو بہت اچھا لگ رہا ہے. میں نے ڈفرینٹ سٹونز بھی دیکھے, سب کچھ دیکھا, ایمرلڈز بھی دیکھے, اتنے زیادہ سٹونز بھی دیکھے. باقی یہ ڈائناسورز وہ بھی مجھے, میرا شوق ہی اتنا کہ مجھے میوزیم بڑا اچھا لگا. سب سے اچھا تو میں نے ابھی تک دیکھا ہے تو یہ ہے وہ میوزیم. اچھا, میوزیم میں آپ پہلی دفعہ یا پہلے بھی آتے رہے؟ یہ اسلام آباد کے اس والے میوزیم میں وہ سب سے پہلی دفعہ ہے میرا. اچھا, تو اتنی دیر کیوں ہو گئی, آپ پہلے کیوں نہیں؟ اب آپ خود آئے, ڈیڈ کو بتایا, یا کس طرح آپ کو اس میوزیم کا پتہ چلا؟ یہ میں بس گوگل سے دیکھ رہا تھا, میں لاہور میں تھا تو گوگل سے میں دیکھ رہا تھا, پھر مجھے یہ میوزیم ملا اسلام آباد میں. میری چھٹیاں تھیں نا تو میں نے سوچا ادھر آتا ہوں, تو میں نے کہا یہ میوزیم میں نے ڈھونڈ لیا. میں نے کہا جو مرضی ہو جائے ادھر, میں نے بس آنا ہے. اچھا, کیا نام ہے آپ کا؟ رازین رضوان.
नाज़रीन, मैं आपको लेके आया हूँ यहाँ पे म्यूज़ियम में जो जानवरों की दुनिया है। आप यहाँ पे देखें, मेरे कैमरे की वसादत से आप देखते जाएंगे। आपने ये भूरा रीछ देखा, भूरे रीछ के साथ साथ आप परली तरफ भेड़िया देखते हैं, वो खौफनाक जानवर जो चीर फाड़ कर देता है। और उसी के साथ यॉक को आप देखें, यॉक अपने बच्चे के साथ यहाँ पे मौजूद है। आप उस ऊपर लेपर्ड को भी देखते हैं, फिर आप चीता और उसकी किस्में देखते हैं। और फिर यहाँ पे अगर मैं आऊँ तो आप देखते हैं कि बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल होता है सियासत में भी, दुनिया के मुख्तलिफ जो भी शोबे हैं। गीदड़ के बारे में बहुत बात होती है। गीदड़ को अमली शक्ल में आप देखें, ये गुराल को आप देखें, फिर उसके अलावा आप जो हिरन है, हिरन की मुख्तलिफ अक़साम हैं, और उसको आप मारखोर को देखें। ये भी एक बहुत ज़बरदस्त पाड़ा है ये। और उसके अलावा आप अगर आगे आएंगे तो यहाँ पे भी आपको चीता भी नज़र आएगा, आपको शेर नज़र आएगा, और उसके साथ आप काला रीछ देखें, वो भी यहाँ पे मौजूद है। तो यहाँ पे जब हिस्ट्री में आप आते हैं, इन चीज़ों को देखते हैं, तो आपको अंदाज़ा होता है कि कितनी बड़ी हिस्ट्री जो है वो हमारे पास महफूज है। नाज़रीन, हिरन खूबसूरत जानवर है, आप उसको देखते हैं और उसकी खूबसूरती उसकी सींगों में, लेकिन अक्सर हमने देखा कि उसकी अमवात की वजह भी ये खूबसूरत सींग ही बनते हैं। इमरान हमारे साथ मौजूद है। इमरान को थोड़ा सा मज़ीद इनके बारे में बताएं। ये असल में मुख्तलिफ़ जानवरों की एनिमल ट्रॉफीज़ हैं, जैसे कि अभी आपने जिक्र किया कि ये सींग ना सिर्फ इनकी खूबसूरती का सबब है, बल्कि यही बाज़ औक़ात इनकी मौत की वजह बनते हैं। और लोग जो है इन्हें मार के इनकी ट्रॉफीज़ बनाते हैं, जो आपके नज़र आ रही हैं, जिसमें मुख्तलिफ़ जानवरों के खूबसूरत सींग जो हैं आपको ट्रॉफीज़ पे सजे नज़र आएंगे। और लोग इनको अपने बड़े शौक़ के साथ अपने ड्राइंग रूम में बतौर आराइश के इस्तेमाल करते हैं, जिसमें आपको मुख्तलिफ़ अनवा के जानवरों के सींग नज़र आएंगे, जिसमें अड़ियाल है, मारखोर है, इंडियन आइबेक्स है, मार्कोपोलो शीप है, सिल्का डियर है, बहराल है। तो ये तमाम के तमाम सींग जो है ये इनके मादूम होने की वजह भी बन रहे हैं, और कुछ अनवा जो है मादूम होने के ख़तरे से दो चार हैं। नाज़रीन, मारखोर के बारे में मैं आपको बताऊं, बहुत बुलंदी पे रहने वाला जानवर और बड़ी एक हमारा कौमी जानवर भी है। इसकी बड़ी हैसियत है, इसके पस मंज़र में बहुत बड़ी कहानी है। इसकी नस्ल ख़त्म हो रही थी, लेकिन अब इसकी नस्ल को दवाम दिया गया। नाज़रीन, मेरे कैमरे की वसादत से आप आतिश फ़िशां का वो मंज़र देख रहे हैं। अगर आप हिस्ट्री में देखें तो जब बड़े बड़े पहाड़ जो हैं वो फट जाते हैं, और आतिश फ़िशां कहते हैं कि फट गया, लावे की शक्ल में बहुत तेज़ी से ये नीचे की तरफ आता है, और इसमें बेशुमार धातें भी हैं, वो भी इसमें शामिल हो जाती हैं। अगर हम आतिश फ़िशानी का वो अमल जो है जिसके ज़रिए पिघली हुई चट्टानें लावे की शक्ल में ज़मीनी तह पर मुंतकिल होती हैं, समुद्रों की तरफ जाती हैं, समुद्रों से बाहर आ जाती हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं ये मौजूदा दौर में आतिश फ़िशां की मिसालें और वजूहात को अगर हम देखें, आइसलैंड और फिर उसके अलावा इसके दूसरे समुद्री रास्तों के दरमियानी समुद्री से पहाड़ी सिलसिले जो हैं, वहाँ पे समुद्री प्लेटों का एक दूसरे से हटना जो है वो आतिश फ़िशां का बायस बनता है। जापान और फ़िलिपाइन समुद्री प्लेट का एक दूसरी समुद्री प्लेट के नीचे धंसना जो है वो आतिश फ़िशां का बायस बनता है। जज़ायर जो हैं, हवाई अमेरिका, बहर-ए-कानूस में गर्म जगह जो हैं, वहाँ पे आतिश फ़िशानी के अमल से वजूद में आने वाले बहुत ज़्यादा जज़ायर भी मौजूद हैं। चिली और जनूबी अमेरिका के ममालिक की आतिश फ़िशानी बहर-ए-कानूस की समुद्री प्लेट का बर-ए-आज़म जनूबी अमेरिका की प्लेट के नीचे धंसने की वजह से भी आतिश फ़िशानी होती है। आप मेरे कैमरे की वसादत से वो मंज़र देख रहे हैं, और आज भी दुनिया के मुख्तलिफ़ जगहों पे आतिश फ़िशानी होती है, और उसके असरात भी हैं। बाज़ सूरतों में तबाहकुन हैं, और बाज़ जगहों पे सूदमंद भी साबित होते हैं। मेरे कैमरे की वसादत से आप देखेंगे कि ये पूरी दुनिया को आप देखेंगे एक मॉडल की शक्ल में, कि पूरी दुनिया को आप किस तरह देखते हैं, यहाँ पे भी उसका एहतमाम मौजूद है। ये स्टोन जो हैं ये बेसिकली ये भी कुदरत का एक बेहतरीन अतिया है। ये आप मुख्तलिफ़ अक़साम देख रहे हैं यहाँ पे स्टोन की, और ये पाकिस्तान में जितने स्टोन है, जम्स हैं, शायद दुनिया में कहीं पे हों।
ہر قسم کی. اور پھر مجھے اچھا لگتا ہے کہ جب آپ کا علم جو ہوتا ہے اس میں نئی نسل تک بھی اس کے اثرات پہنچے, کیونکہ اپنے علم کو ہم نے نئی نسل تک, یہ بچوں کو بھی میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ بڑی دلچسپی تھی دیکھتے ہیں. کون کون سے سٹون پسند ہیں؟ کوارٹز, آئرن اور کیلسائٹ. ناظرین, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ نمک کا تعلق جو ہے انسانیت کے ساتھ بہت پرانا ہے. کروڑوں سال پہلے اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو اس سلسلے میں آپ دیکھتے ہیں کہ سکندر اعظم جب آئے تو کھیوڑا کے قریب ان کے گھوڑے بیمار ہوئے تو انہوں نے اس نمک کو چاٹا اور اس کے بعد وہ ٹھیک ہو گئے. تو آپ یہ کھیوڑا کو دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں جو کوئلے کی سب سے بڑی کان ہے وہ ادھر کھیوڑا میں موجود ہے. اور کھیوڑا میں آپ دیکھیں کہ اس کو اندر سے آپ دیکھیں تو یہاں پہ دنیا کا بہترین نمک آپ کو ملے گا, سفید رنگ میں اور گلابی کلر میں, جو پوری دنیا میں ایکسپورٹ ہوتا ہے. اور یہ دنیا میں جو ہے نمک کی دوسری بڑی کان ہے اور پاکستان میں سب سے بڑی کان ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو میں یہ بتاؤں کہ یہاں پہ یہ ڈسٹرکٹ میاں والی شروع ہو جاتا ہے, تو ڈسٹرکٹ میاں والی کی جو خاص بات ہے اس کا علاقہ جو کالا باغ ہے, کالا باغ میں بھی بہترین نمک کی بڑی بڑی کانیں ہیں, جہاں سے یہ نمک جو ہے حاصل کر کے ملک کے کونے کونے میں اور دنیا میں بھیجا جاتا ہے, ایکسپورٹ کیا جاتا ہے. اور یہاں پہ آپ آئیں تو آپ سیدن شاہ میں آئیں گے, چکوال ضلع میں, اور وہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ آپ کو کولا بھی ملے گا, وہاں پہ دیگر معدنیات اور بھی موجود ہیں. اور اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو پاکستان ایک رچ کنٹری ہے. سلسلہ کوہ نمک کے بارے میں اگر آپ نے دیکھنا ہے تو یہ چارٹ پوری اس کی وضاحت کرتا ہے کہ صوبہ پنجاب میں جو پہاڑی سلسلہ جنوبی پوٹوہار کو پنجاب کے میدانی علاقوں سے جدا کرتا ہے, اس پہاڑی سلسلے میں جگہ جگہ نمک کے پہاڑ پائے جاتے ہیں. جب آپ اپنے بچوں کو ساتھ لائیں گے تو آپ ابھی تو میرے کیمرے کی وسادت سے یہ ہسٹری دیکھ رہے ہیں, آپ ان کو بتا سکیں گے کہ اس نمک کے جو ہیں کانے کہاں پہ ہیں, سیمٹ کا پتھر کہاں پہ ملتا ہے, یہ ساری چیز جو ہے یہ آپ کو یہاں پہ ڈیٹیل میں ملے گی. ناظرین, جب بھی آپ دیکھتے ہیں سانپ سے ویسے بھی آپ ڈرتے ہیں, لیکن جب بڑا سانپ ہو جس کو اژدہا بھی کہتے ہیں, اس کے بارے میں ران تھوڑا سا بتائیں ہمیں اس کے بارے میں. یہ اژدہا جو ہے ہمارے اسی ریجن سے اس کو پکڑا گیا تھا, مطلب اس کے بعد جو ہے پاکستان میں بھی اژدہا جو ہے ان کی دو اقسام ہے, اناکونڈا, پائتھن. پاکستان میں جو ہے زیادہ تر جو زولوجسٹ ہمیں بتاتے ہیں کہ پائتھن پایا جاتا ہے, اور اس میں آپ کے سامنے پائتھن کا جو اژدہا جسے ہم عرف عام میں اژدہا بھی کہتے ہیں, جو بڑے سانپوں میں جس کا شمار کیا جاتا ہے, یہ ایک اسٹف یعنی حنوط کردہ آپ کے سامنے ایک نمونہ موجود ہے جو اوریجنل حالت میں تھا. اور یہ ان کی خاص بات یہ ہے کہ یہ جو ہے کسی بھی جانور کو یا کسی بھی اپنے شکار کو سالم نگلتے ہیں. ہم اصل میں گئے ہوئے تھے آگے بالا کوٹ بابو سر ٹاپ پہ, واپسی پہ ہمارا پروگرام بنا کے بچوں کو ویور کرواتے ہیں. آپ کو خود بھی ہسٹری سے کوئی دلچسپی ہے یا بچوں کو آپ لائیں؟ نہیں, بچوں کو آپ کو پتہ ہے اسپیشلی بچے بہت لائک کرتے ہیں اینیملز کے بارے میں, اس لیے ہم ان کو اینیملز کے یہ جو فاسلز وغیرہ یہ ساری چیزیں دکھانے کے لیے لائے ہیں نا. ناظرین, انسانی زندگی کے ساتھ پھولوں کی بڑی وابستگی ہے. جب بھی آپ دیکھیں کہ پھول کہیں بھی آپ کو نظر آئے تو اس میں ایک کشش ہوتی ہے. پھولوں کی اقسام ہیں اور یہ اقسام سینکڑوں میں نہیں ہزاروں میں ہیں. ڈاکٹر رضوانہ سے پوچھتے ہیں کہ ان پھولوں کے بارے میں ہمیں بتائیں. ڈاکٹر صاحب آئیے اور ہمیں یہ بتائیے پھولوں کے بارے میں. یہ جو مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ہمارے پاس بہت ساری کلیکشن آتی ہے اس میں سے ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہاں جی ornamental کے طور پہ کون سے پھول استعمال ہو سکتے ہیں, جس میں یہ والے جو پھول ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس فلاور جو مارکیٹ ہیں ان کے اندر ہوتے ہیں, یہ ہوتے نیچرل سے ہیں لیکن یہ ہائیبریڈ ہو جاتے ہیں, تو اس کے بعد پھر ہمیں سائز وائز بڑے فلاور اور اس طرح کی چیزیں ساری ملتی ہیں. اور جبکہ یہ والے جو فلاور ہیں یہ بیسکلی جو مقامی طور پہ ہمارے پاکستان میں پائے جاتے ہیں, یہ نیچر والے فلاور ہیں, یہ آپ کو پھولوں کی دکانوں پہ نہیں ملیں گے. آپ ڈاکٹر سمیرہ ہیں, ڈاکٹر صاحب آپ اس کے بارے میں ہمیں کچھ بتائیں. یہاں میوزیم میں ہم پلانٹس پہ جس طرح سے ریسرچ کرتے ہیں اس کے لحاظ سے ہم نے یہاں ایک ڈسپلے دیا ہے جس میں ہم نے پاکستان میں مختلف جنگلات ہیں ان کے حوالے سے ہم نے ایک اویئرنیس دی ہے کہ کس طرح کے جنگلات یا کس طرح کا پودا کون سا جنگل بناتا ہے اور وہ کہاں کہاں کس علاقے میں پائے جاتے ہیں. ہم یہاں سے آپ کو بتائیں گے کہ یہ تقریباً ہماری سندھ کے علاقہ یعنی کہ کوسٹل بیلٹ میں بھی جنگلات کی ایک قسم ہے جس کو ہم مینگروو فارسٹ کہتے ہیں. کیا چیز چاہیے؟
جی ناظرین، اب ہم آئے ہیں یہاں پہ میوزیم کے جو ڈائریکٹر جنرل ہیں سید لال شاہ. ڈاکٹر سید لال شاہ ایک بڑا وسیع ایکسپیرینس رکھتے ہیں اس حوالے سے. آج انہی سے اس پہ بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے تو ہم بڑے مشکور ہیں آپ کے کہ آپ ہمیں یہ بتائیے کہ اس نیچرلی یہ جو میوزیم ہے، ہسٹری ہے اس میں بہت زیادہ، یہ کب سے وجود میں آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر اس کی ہسٹری یہ ہے کہ پاکستان میوزیم آف نیچر ہسٹری یہ 1982 میں یہ فرسٹ ٹائم بنایا گیا، اور ورلڈ کو دیکھ کے، دنیا کو دیکھ کے کہ کسی بھی کنٹری میں جو نیچرل ہسٹری ہے اس کی کتنی یا کیا امپورٹنس ہے. یہ 1995 میں یہاں بلڈنگ جو ہے بنی. یہ پاکستان کا واحد میوزیم ہے جو اسلام آباد میں بیس کرتا ہے، اور ہمارے جو مین فنکشنس ہے وہ کنزرویشن پہ کام کرنا ہے، اور جو اس کی انفارمل ایجوکیشن ہے اس پہ کام کرنا ہے، اور جو نیچرل ہسٹری ہے، ریسرچ، ان پہ جو ہے نا کام کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو پورے پاکستان کی نمائندگی ہے اس میوزیم میں، تو ہمارے جو چاروں صوبے ہیں، گلگت بلتستان ہے، آزاد کشمیر ہے، کیا کیا خاص چیز وہاں سے لا کے اس جگہ پہ رکھی؟ سر اس میں پاکستان کے کونے کونے سے جو چیزیں ہیں ہمارے پاس، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مینلی 4 ڈویژنس ہیں. اس میں مینلی اگر ان کو ہم ڈیوائڈ کریں تو 2 بنتے ہیں، ایک ریسرچ ہے اور ایک انفارمل ایجوکیشن ہے. تو اگر ایز اے ہول آپ دیکھیں تو سارے پاکستان سے جو پلانٹس ہیں، جو پودے ہیں، ان کی مختلف اقسام وہ ہمارے پاس ہیں، اور زولوجیکل سائنس ڈویژن ہے جس میں جتنے بھی جاندار ہیں پاکستان کے وہ ہمارے پاس موجود ہیں، اور ارتھ سائنسز جس میں خاص طور پہ جیم اسٹونز قابل ذکر ہیں وہ ہمارے موجود ہیں. تو مینلی جو نیچرل ہسٹری جسے کہتے ہیں اس میں یہ 3 چیزیں ہی آتے ہیں، پودے آتے ہیں، جاندار آتے ہیں، اور جو ہے نا وہ جو زمین سے ریلیٹڈ یا ارتھ سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں وہ ہوتی ہیں. تو پورے پاکستان کے کونے کونے سے ہمارے سائنٹسٹ جاتے ہیں. پورے جو بلوچستان کے ڈفرینٹ ایریاز ہیں وہ کور کی ہوئی ہیں، اور جو سندھ کے کوسٹل ایریا اور مینگروو سے لے کے جو اندرون سندھ کے جنگلات ہیں وہاں سے لے کے نادن ایریا میں دیوسائی پلینس کھنجراب تک ہر ایریا کو جو ہے نا وہ کور کیا ہوا ہے. اور وہاں ان 3 جو مین ایریاز ہیں اس کے اسپیسیمنس لا کے اور یہاں رکھے ہوئے ہیں. تو آپ کو پاکستان کے ہر کونے سے ان 3 فیلڈس میں جو چیزیں ہیں وہ آپ کو ملیں گی. اور یہ مجھے بتاتے ہوئے بہت خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے پاس تقریباً 15 لاکھ اسپیسیمنس ہیں اور اسپیشیز مختلف جانداروں کی اور پلانٹس کی، اور یہ بہت بہترین جو نمبر ہے وہ کاؤنٹ کیا جاتا ہے. ناظرین، آپ کو ہم نیچر کے قریب لے کے گئے. بیسیکلی اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی خواہش ہے کہ ٹورزم کو پروموٹ کیا جائے، اور آپ کی جو نیچر ہے، نیچر کو سیف کیا جائے. وہی قومیں ترقی کرتی ہیں جو اپنے ثقافت کو، اپنے کلچر کو، اپنی روایات کو اور اپنی نیچر کو سیف رکھتی ہیں. پاکستان کو قدرت نے خوبصورت موسم دیے. آپ کے پاس ہر قسم کا موسم ہے، گرمی ہے، سردی ہے، خزاں ہے، بہار ہے. اسی طرح پاکستان کی خوبصورتی کو آپ کشمیر میں جائیں، آپ جی بی میں جائیں، آپ پنجاب کے حصے دیکھیں، آپ سندھ کو، بلوچستان کو، آپ خیبر پختونخوا کو، ہر جگہ آپ کو نیچر خوبصورت انداز میں نظر آئے گی. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ اس نیچر کو کتنا اپنا قریب محسوس کرتے ہیں، آپ اس نیچر کی کتنی حفاظت کرتے ہیں. یہ آج سے ہی آپ نے کرنا ہے تاکہ وہ آپ کی خوبصورت نیچر جو ہے وہ اگلی نسلوں تک بہتر طریقے سے منتقل ہو سکے. پاکستان ٹیلی ویژن ایک مؤثر آواز ہے. آئیے ناظرین، میری آواز میں اپنی آواز شامل کریں اور پاکستان کی نیچر کو سیف کر کے دنیا کو ایک میسیج دیں کہ ہم اپنی نیچر کے، اپنی ثقافت کے اور کلچر کے بہترین امین ہیں. اسی کے ساتھ ہی
عصمت ہاشوانی کو دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بان.